الحمد للہ ثم الحمد للہ. آپ دوستوں کے تعاون سے مسجد و مدرسے کا تعمیراتی کام جاری ہے. جامعہ حسینیہ قیومیہ، جامعہ مسجد ثریا مقبول، پل جلالانی، سیم نالہ، چھوٹی معمولی روڈ کو چھوٹا ڈیرہ غازی خان، حضرت علامہ مولانا مفتی محمد عبدالقیوم دلبانی صاحب کی سربراہی میں تعمیراتی کام آپ دوستوں کے تعاون سے جاری ہے. تمام دوستوں کی محبت کا، تعاون کا شکریہ. جزاکم اللہ خیرا.